نظر کرم خدا را، پیروں کے پیر نظر کرم خدا را، روشن ضمیر نظر کرم خدا. والسل کی جامع مسجد اقصی میں سالانہ عظیم الشان محفل میلاد و جلسہ دستار فضیلت کا اہتمام کیا گیا، جس میں کمیونٹی رہنماؤں نے مذہبی جوش و جذبے سے شرکت کی. مزید جانتے ہیں عرفان احمد کی اس رپورٹ میں. والسل کی جامع مسجد الاقصی میں سالانہ عظیم الشان محفل و میلاد دستار فضیلت منعقد ہوا، جس میں کمیونٹی رہنماؤں نے مذہبی جوش و جذبے سے شرکت کی. تقریب کے مہمان خصوصی روحانی پیشوا پیر طریقت صوفی محمد عبداللہ عتیق تھے. پروگرام کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے قاری قرآن اور قاری محمد ایوب نے کیا. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ساتھ صاحبزادہ سعید احمد نورانی، قاری سبتین اور اکرام اللہ حمدانی نے کی. پروگرام سے ڈاکٹر انصر نذیر اور مجیب الرحمان نے خطاب کیا. ریگارڈنگ دس بیوٹیفل ورس، ابن کثیر، ا ویری ویل نون مفسر اف دی قران، ہو از ایکسیپٹڈ بائی ایوری ون، اینڈ ایون دوز ہو ار اگینسٹ دس آیہ اف دی قران، ایون دے ریسپیکٹ ہم اینڈ دے کوٹ ہم ا لٹ. او یکتا اے او کلائے گل ہے ہو ٹھیک اے، او دا جوڑ کوئی نہیں، او بس لا شریک اے. فلک او دے برگا بنا کوئی نہیں سکدا، ہوا او دے برگی چلا کوئی نہیں سکدا، جنوں مولا ڈوبے ترا کوئی نہیں سکدا، جنوں بھی او مارے بچا کوئی نہیں سکدا، او دی شان بس ساری دنیا تو وکھے، نہ کوئی او دا چہرہ نہ کوئی او دی آنکھیں. ان کا کہنا تھا کہ علماء کرام نے آمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اچھے طریقے سے بیان کی. علامہ شاید بشیر حیدری کا کہنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مشعل راہ ہے اور ہم سب کو اس پر عمل کرنا چاہیے. والدین کو ترغیب دی کہ کس طرح وہ اپنے بچوں پر توجہ دیں اور انہیں قرآن کے ساتھ جوڑے رکھیں. محفل میں 6 بچوں کی دستار بندی کی گئی جنہوں نے مسجد میں قرآن پاک حفظ کیا تھا. خلیفہ عبدالعتیق نے مرحومین علاقہ والسل سماجی رہنما حاجی نظر حسین اور ان کی اہلیہ، عبدالرشید اور ان کی اہلیہ، راجہ محمد اکرم، راجہ محمد حنیف اور محمد یونس کی مغفرت کے لیے دعا بھی کی گئی. شرکاء محفل نے حفظ کرنے والے بچوں اور ان کے اساتذہ کرام کو مبارکباد پیش کی. آخر میں مہمانوں کے لیے کھانے کا اہتمام بھی کیا گیا تھا. عرفان احمد، 92 نیوز، والسل.